इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। औरंगाबाद में पैदल निकलते हैं, पैदल माइग्रेंट लेबरर्स, और पैदल निकलते हैं कितने लोगों की, 16 लोगों की मौत हो जाती है, क्योंकि वो गरीब को मालूम कि जो ट्रेन की पटरी को देखकर चलूंगा तो मैं अपने गांव को, अपने देश को पहुंच जाऊंगा। उसको नेशनल हाईवे से मतलब नहीं है, वो सिर्फ ट्रेन की पटरी को, ट्रैक को देखकर समझता है कि मुझे इस तरफ जाना है। थक गए थे वो लोग। किसी ने कहा कि वो बेहोश होकर गिर गए थे। आप अंदाजा लगाइए कि हम क्या जवाब देंगे, हम अपने ज़मीर को क्या जवाब देंगे। मुझे शर्मिंदगी महसूस होती है, बहैसियत एक MP के तकलीफ होती है कि मैं क्या जवाब दूंगा। मैं जो देख रहा हूं, भूख को, फाका कशी को, गुर्बत को, बेरोजगारी को, कभी मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा ऐसा। और फिर औरंगाबाद के उस ट्रेन के पटरियों पर 16 लोगों की मौत, उन गरीबों की मौत, उसमें कोई आला जात के लोग नहीं थे। और फिर वो तस्वीर आती है कि लाशें बिखरी पड़ी हुई हैं और रोटियां पड़ी हुई हैं रेलवे के ट्रैक के ऊपर। हुक्मरान जो है, चाहे वो BJP हो या महाराष्ट्र की हुकूमत हो, क्या जवाब देंगे आप लोग? कोई इस मुल्क में उन मरने वालों की कोई कीमत है या नहीं? उनकी जान की कोई कीमत ही नहीं। सिर्फ एक बयान आ गया वजीर आजम का और रेलवे मिनिस्टर का कि अफसोस हुआ, मगर जिनके घर पर ये लाशें गई होंगी या जिनको खबर मिली होगी कि जिस औरत को मालूम हुआ होगा कि मेरा पति मर गया, जो बेटा यतीम हुआ होगा, जिसकी मां की कोख उजड़ गई होगी, क्या जवाब देंगे इनको? और क्यों मरे वो लोग? हादसे में नहीं मरे, भूख की वजह से, परेशानी की वजह से, इस कोविड वायरस की डर की वजह से। पैसे नहीं थे, अपनी इज्जत के लिए, अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट के लिए अपने गांव को, अपने देश को जा रहे थे और थक कर बेहोश होकर गिर गए। ट्रेन आई और ट्रेन उनको मार के चले गई। 800 किलोमीटर, 900 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर लोग पैदल जा रहे हैं, साइकिल पर जा रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए, कोई अरे दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन साइकिल रेस में भी कोई इतना लंबा सफर कोई नहीं करेगा, मगर अब जाना है उनको। इतने लोग भूखे हैं, ये सरकार कुछ नहीं कर रही। ट्रेन में भी जा रही है तो ट्रेन का टिकट पूछ रहे हैं। 1-2 ट्रेन गए, अब तक ट्रेन भी रुकने वाली है। कर्नाटका में कहा कि नहीं मत भिजवाओ इन लोगों को, इनको रहने दो यहां पर। अरे भाई, ये इंसान है, इस देश में संविधान है, आईन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, राइट टू लाइफ के खिलाफ है, पर्सनल लिबर्टी के खिलाफ है। क्या कर रही है सरकार इन मजदूरों के बारे में, माइग्रेंट लेबरर्स के बारे में? इतनी ट्रेन चलाएंगे फुलां, अरे भाई लेके क्यों नहीं जा रहे? फिर आपने हर स्टेट गवर्नमेंट को आप बोलना था कि हम ये दे रहे हैं आपको, ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से हम आपको चावल दे रहे हैं, गेहूं दे रहे हैं, बांटिए लोगों को। कुछ नहीं, मिलियनों टन पड़ा हुआ है। और इतने बड़ी तादाद में ये मजदूर जो बिहार, बंगाल के, आपके उत्तर प्रदेश के आए हैं, मुंबई में फंसे हुए हैं, इसका कोई हुकूमत के पास कोई जवाब ही नहीं है, ना इनके पास कुछ है। इंडस्ट्री के लोग बोलते हैं कि नहीं इनको वापस मत भेजाओ, कंपनी शुरू होगी दोबारा। ये स्लेवरी है, और ये स्लेवरी हमारे आईन की आर्टिकल 23 के खिलाफ है। क्या हमको ट्रीटमेंट कर रहे हैं? मुझे नहीं लगता कि ये लोग फिर वापस आएंगे। जिस तरीके से हमने उनसे सलूक किया, कम से कम तेलंगाना की हद तक यहाँ की हुकूमत ने उनको इमदाद दी, उनकी कुछ मदद की, यहाँ पर उनको कुछ काम दिया, खाना पहुँचाया थोड़ा बहुत हद तक। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप देखिए कि ये अनप्लान्ड लॉकडाउन की वजह से इतनी तकालीफ हो रही है, इतनी मसाइब और मुश्किलात में इजाफा हो रहा है कि हम बयान भी नहीं कर सकते। बच्चे भूखे हैं, औरतें परेशान हैं। रोज कोई ना कोई मीडिया में, जो मीडिया में ऐसे लोग जिंदा हैं अभी, जो हकीकत को बयान कर रहे हैं। मीडिया के चैनलों पर 70% मोदी का अप्रूवल रेट दिखाते हैं। मैं उन लोगों से कह रहा हूं जो ये
माइग्रेंट लेबर चलकर जा रहे हैं ना, भूख से मरकर जा रहे हैं। एक सीमेंट के मिक्सर ट्रेलर में बंबई से निकलकर उत्तर प्रदेश जा रहा था, मध्य प्रदेश में रोके, तो उस सीमेंट के मिक्सर में से 17 लोग निकलते हैं। उनसे जाकर पूछो, लगाओ उनके पास जाकर के 70% अप्रूवल रेट है मोदी का, बोलो क्या बोलेंगे? जो मर गए वो लोग, उनसे जाकर पूछो आप। मगर आज भी मीडिया के लोग जिंदा हैं जो सच बता रहे हैं, मैं उनको सलाम करता हूं। जो गरीबों की तकलीफ को बयान कर रहे हैं, जो मजदूरों की बर्बादी की दास्तानों तक आज भी हमारे घरों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों। और उसके ऊपर सोने पे सुहागा ये है कि फिर इन तमाम मसायब और मुश्किलात में भी मुसलमानों के खिलाफ नफरत। चेन्नई में किसी बेकरी में लिख दिया गया कि नहीं, यहां पर मुसलमान काम नहीं करते। अच्छा, तो क्या करना चाहिए? क्यों इतनी नफरत आप कर रहे हैं? आप इस तरह के नोटिस लगाकर, ये आर्टिकल 17 का वायलेशन है, अनटचेबिलिटी बर्खास्त हो चुकी है, और आप वो नोटिस लगा रहे बेकरी में। क्या नहीं, ये लोग क्या इंसान कहलाने की विलायक है कि इस तरह से हरकत करके ये किया जा रहा है? अलीगढ़ में एक बच्चे को इतना मारा और पीटा गया, सिर्फ मुसलमान है बोल के। मीरठ में पुलिस जा रही है, एक तरकारी की मंडी है, उसको उलट दिए पुलिस वाले। क्यों भाई? वो गरीब है, तरकारी बेच रहा है, उसको पल पलटा दिए। आखिर ये नफरत कहां जाकर रुकेगी? एक बात जहन नशीन कर लीजिए आप कि जो लोग आज वतन अजीज में ये नफरत कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, इतना जुल्म आप कर सकते करिए। हम भी देखना चाह रहे हैं और दुनिया देख रही है आपकी हैवानियत को, दुनिया देख रही है कि आपके जुल्म को दुनिया देख रही है, हम भी देख रहे हैं। मगर याद रखिए, तारीख कभी आपको माफ नहीं करेगी। आप माइग्रेंट लेबरर्स को, जो 16 लोग मर गए, उनकी जबानों को तो आप खामोश कर दिए। आप मार मार कर मुसलमानों पर जुल्म करके उनको खामोश तो कर सकते हैं, मगर याद रखिए तारीख कभी माफ नहीं करेगी आपको। तारीख कभी माफ नहीं करेगी, हम इसको याद रखेंगे। हम इंसान हैं, हमारे सीनों में धड़कता हुआ दिल है, हम इसको याद रखेंगे। हम अपनी नस्लों को बताएंगे कि कैसा इस वक्त जुल्म हुआ था, कैसी नफरत पैदा की गई थी, कैसा एक बीमारी को एक मजहब से जोड़ दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं है, हरगिज ठीक नहीं। मुल्क को मजबूत करना है, मुल्क मजबूत नहीं हो सकता इस नफरत से। मुल्क मजबूत नहीं हो सकता जब हम गरीबों से इस तरह का बर्ताव करेंगे। कौन सी मोहब्बत के मजाहरे हम कर रहे हैं कि जब भारत की हाईवेज के ऊपर दिल्ली से, मुंबई से, हैदराबाद से, बेंगलुरु से, चेन्नई से लोग जा रहे हैं अपने वतन की तरफ। क्या जवाब देंगे हम इन लोगों को? और इनका कसूर क्या? इसमें सिर्फ गरीब है। अपने घर को, अपने बच्चों को खिलाने के लिए, अपने घर में एक चिराग जलाने के लिए, चूल्हा जलाने के लिए हजार किलोमीटर दूर अपने घरों से फंसे पड़े हुए हैं। गुजरात से फोन आता है, सूरत से आता है कि हमको जाना है, हमारा इंतजाम करो। हम जाना चाहते हैं, बिहार को जाना चाहते हैं, सीमांचल को जाना चाहते हैं, किशनगंज को जाना चाहते हैं, अररिया को जाना चाहते हैं। मेरे भाई, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी हुकूमत हरकत करेगी। देख लिया ना आपने, जो लोग हमारा मजाक उड़ा रहे थे जब हमने कहा कि दिए जलाओ, थाली बजाओ, ये सब इससे कुछ होने वाला नहीं है। आज देख लिया आपने इन लोगों के, गरीबों को 4 करोड़ माइग्रेंट लेबर्स की नौकरी चले गई अनप्लान्ड लॉकडाउन की वजह से। आप खुद सोचिए कि तेलंगाना में 11,000 करोड़ रेवेन्यू आता था इस स्टेट को, आज 1200 दिन को, आज 1200 नहीं आ रहा है। 3,000 करोड़ तो सिर्फ तनख्वाहें देना है तेलंगाना सरकार को। बड़ी बड़ी बातें करते थे बीजेपी के लोग, 15% जीडीपी, अब -15% हो गया। 1 लाख करोड़ का आपने टारगेट लगाया था,
अप्रैल में टैक्सेस का कितने हैं आपके पास? 25,000 करोड़ भी नहीं है। इस सरकार के पास क्या पॉलिसी है? आज आप कह रहे हैं कि ट्रेन को चला देंगे, आज आप कह रहे हैं कि इकोनॉमी को रिवाइव करेंगे। अजीब बात है कि शराब की दुकानें खोल दी आपने, जब सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल नहीं आया किसी को। 9 बजे शराब की दुकान खुलना और 6 बजे लोग खड़े हुए हैं, वहां सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है। हजारों की तादाद में लोग एक दूसरे से चिपके हुए हैं। क्या शराब खरीदना है? वाह, ये गांधी का मुल्क है ना, ये नानक का मुल्क है, ये अंबेडकर का मुल्क है, और लॉकडाउन में शराब की दुकान और कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है। क्यों नहीं? रेवेन्यू आता। मैं वजीर आजम से कहना चाह रहा हूं, वजीर आजम, शराब की दुकान खोलने से अगर आमदनी हो सकती है तो आप नोट छापिए ना। रिजर्व बैंक के पास रिजर्व है, फॉरेन रिजर्व से नोट छापिए, आप स्टेट्स की मदद करिए। मैं वजीर आजम से पूछना चाहता हूं, क्यों नहीं आप तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर की इन तजावीज को क्यों नहीं कबूल कर रहे? आप FRBM एक्ट की लिमिट्स को 3% से 5% क्यों नहीं बढ़ा रहे? आप वेज एंड मीन्स एडवांस 100% क्यों नहीं कर रहे? आप PM केयर्स को आपने CSR में ला लिया, CM रिलीफ फंड को भी लाइए। वजीर आजम सिर्फ सुनते हैं, 4-5 घंटे वीडियो कॉन्फ्रेंस हो रही है और कह दिया कि इकोनॉमी रिवाइव करें। कैसे इकोनॉमी रिवाइव होगी? कहां से इकोनॉमी रिवाइव होगी? सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या रोल होगा उस स्टेट्स को हेल्प करने के लिए? आप कह रहे हैं कि नहीं, अब तो कोविड से साथ रहना है। फिर इतने दिन हमने जो लॉकडाउन किया, क्या हासिल किया बताइए? क्या सरकार ने किया? कोई जवाब नहीं है इनका इसके पास। मैं तो पैगाम दे रहा हूं उन लेबरर्स को, उन गरीबों को, अभी भी आपके पास वक्त है, उठिए। आपकी आंखों पर पर्दा पड़ा हुआ है मुसलमानों की नफरत का, निकालिए। जो सरकार आपकी आंखों पर ये पर्दा डालकर असल मसाइल पर आपकी तवज्जो नहीं ला रही। ये कौन है माइग्रेंट लेबर? कितने बताइए आलाजात के, उसमें कितने आलाजात के? पूरे गरीब हैं, पूरे के पूरे गरीब हैं। मरने वाले गरीब, हजारों किलोमीटर चलने वाला गरीब, बच्चों को, अपनी माओं को गोद में उठाकर साइकिल पर बिठाकर चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। ये नजारे हम तमाम को हाउंट करेंगे। ये हम तमाम को, जिसके दिल में सीना है, जिसमें अगर रत्ती बराबर इंसानियत बरकरार है, तो उसको और हमको नींद रात में सोने नहीं देगी। ये नजारे, ये तकलीफ के मजाहरे हो रहे हैं। मैं आप तमाम से फिर से अपील कर रहा हूं कि ये कोविड-19, ये वायरस के खिलाफ आपको सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखना है, मास्क पहनना है आपको। आप जब कभी बाहर निकलेंगे मास्क पहनना है आपको। जिसके पास अगर सिम्टम्स हैं, बुखार है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, खांसी हो रही है, या आपको रैश आ रहा है या खुजली हो रही है, फौरन गवर्नमेंट के अस्पताल को जाइए, फौरन जाइए। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, कोई इसमें मायूब बात नहीं है। ये बीमारी है और मैं आपसे भी अपील कर रहा हूं कि इस वायरस से मुकाबला करना है। वायरस से नफरत करिए, मरीज से मत करिए। अरे इसको कोविड हो गया, अरे तो इंसान है भाई, किसी को भी हो सकता है। बर्तानिया के वजीर आजम को हुआ, बड़े बड़े लोगों को हुआ। आपको और हमको मिलकर एक भारत के सिटीजन के नाते इस वायरस का मुकाबला करना। और जब होगा, जब आप और हम और पहले मैं अपने दिलों से इन तमाम नफरतों को निकालो। अगर दिल में नफरत है तो मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखिए। मैं आज के इस जलसे, यौमुल कुरान के इस जलसे से खास तौर से दर्दमंदाना अपील कर रहा हूं हमारे मालेगांव की गयूर आवाम को। मैं मालेगांव की माओं को, बुजुर्गों को सलाम कर रहा हूं। मालेगांव के नौजवानों से दर्दमंदाना अपील कर रहा हूं, वहां के उलमाओं से भीख मांग रहा हूं कि सोशल डिस्टेंसिंग को मालेगांव में बरकरार रखिए। मालेगांव में बहुत तेजी के साथ ये कोविड वायरस फैल रहा है।
میں مہاراشٹر کے چیف منسٹر سے، ان کے تمام ذمہ داروں سے، ان سے بھی اپیل کر رہا ہوں کہ مالیگاؤں کی طرف توجہ لیجئے، مگر مالیگاؤں کی عوام کی ذمہ داری ہے کہ آپ ڈسپلن کو، سوشل ڈسٹنسنگ کو برقرار رکھیے۔ آپ اپنے گھروں میں سلنڈر، آکسیجن کا سلنڈر لا کر علاج نہیں کر سکتے، آپ یہ نہیں کر سکتے آپ، اس سے یہ وائرس اور پھیلے گا۔ خدا کے لیے میری بات کو سمجھیے، ہم کو اپنی جانوں کو بچانے کا ہے، پوری کوشش کرنا ہے کہ کوئی ہمارا بیٹا، ہمارے والد، ہماری والدہ، ہماری بیوی، ہمارے بچے، کوئی نہ مرے اس وائرس کے ذریعے۔ اور وہ کب ہوگا؟ ہم ان کی موت کو کب روکیں گے؟ جب ہم سوشل ڈسٹنسنگ کو برقرار رکھیں گے۔ اگر مہاراشٹر کی حکومت مالیگاؤں میں کوارنٹائن کرتی ہے آپ کو، اس کوارنٹائن کو قبول کریے، کیونکہ وہ کوئی جیل نہیں ہے۔ آپ کو 10 دن 8 دن رکھیں گے وہاں پر، یقیناً گھر کی سہولتیں نہیں ہیں، مگر آپ کو الگ رکھنا ضروری ہے تاکہ آپ کی جان کو بچایا جا سکے۔ میں اس جلسے سے اپنے مالیگاؤں کی عوام سے اپیل کر رہا ہوں، میں بھی مالیگاؤں میں کئی مرتبہ آیا، اور انشاءاللہ اللہ نے حیات رکھی تو دوبارہ تمہارے درمیان میں آؤں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ وہ ماحول بحال ہوگا مالیگاؤں کا، وہ کھانے کی گلیاں دوبارہ بحال ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں تمہارے گھر پر آ کر میں اپنی ماؤں سے تمہارے پاس کا جو رواج ہے، تمہارے ہاتھ سے انشاءاللہ گلاس کا دودھ پیوں گا، مگر اس ماحول کو بحال کرنے کے لیے آج میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ سوشل ڈسٹنسنگ کو برقرار رکھیے، ڈسپلن کو رکھیے، غیر ضروری اپنے گھر سے مت نکلیے۔ یقیناً تکلیف ہے، غریب ہیں آپ، یقیناً آپ کے بہت سے مسائل ہیں جو میں جانتا بھی نہیں ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ میری الفاظ آپ کو لگ رہے ہیں کہ مذاق کر رہا ہے ہماری غربت کا۔ میں آپ کی تکلیف کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ مالیگاؤں میں ڈسپلن کو برقرار رکھیے۔ وہاں کی حکومت، وہاں کی سرکار، مفتی صاحب جو کوشش کر رہے ہیں، عبد المالک کوشش کر رہے ہیں، ہمارا ڈاکٹر کوشش کر رہا ہے، خالد، تمام جماعت کے ذمہ داروں سے میری اپیل ہے کہ پورا تعاون کریے، جان بچانا ہے آپ کی، اور اس وقت ہوگا جب آپ سوشل ڈسٹنسنگ کے ساتھ۔ میں نے چیف منسٹر کے آفس کو میں نے کہا کہ وہ جیون ہاسپٹل میں کچھ ہو ہی نہیں رہا، پرائیویٹ ہاسپٹلز کو آپ لوگ صحیح کریے۔ وہ تجویز بھی میں نے مہاراشٹر کی سرکار کو دیا ہوں، بلکہ میں نے مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ تک آپ کی بات کو پہنچایا ہوں، میں آپ کی بات کو پہنچایا ہوں۔ میری بات حکومت کے ایک ایم پی سنجے راؤت مجھ سے بات کی تھی، میں نے کہا کہ آپ مالیگاؤں میں یہ چیزیں کرنا ہے، انہوں نے مجھ سے کہا کہ اویسی صاحب کچھ کریے، میں نے فوراً مفتی صاحب سے بات کرائی۔ میں دعا کرتا ہوں کہ مالیگاؤں میں جو لوگ بیمار ہیں، اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں آپ تمام کو شفا دے دیں، اللہ ہم تمام کی جانوں کو بچائے، مگر آپ کے تعاون کی ضرورت ہے، آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ ہم بھی فکر مند ہیں، ہم بھی دعا کر رہے ہیں، ہم بھی کوشش کر رہے ہیں۔ میری آپ تمام سے اپیل ہے کہ جہاں کہیں بھی آپ ہیں، سوشل ڈسٹنسنگ کو برقرار رکھیے، غیر ضروری اپنے گھر سے مت نکلیے۔ اگر حکومت سہولتیں دیتی ہیں اس کا بھی جب استعمال دیکھ کر کریے، اور خاص طور سے جو بزرگ حضرات ہیں، جو 65 سال کے اوپر ہیں، جو ڈائبٹک کے مریض ہیں، جن کو ہارٹ کی بیماری ہے، جن کو کڈنی کی بیماری ہے، ان کے لنگز کمزور ہیں، ان سے میری اپیل ہے کہ آپ مت نکلیے خدا کے لیے۔ نوجوانوں سے گزارش ہے، چاہے بچہ اور بچوں، آپ نکلو، اپنے گھر کے ضروریات کو پورا کریے۔ اور میں آپ سے اپیل بھی کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو جانا ہے، ہم تلنگانہ میں الحمدللہ، میں سلام کرتا ہوں جماعت کے ہمارے ذمہ داروں کو جو پوری کوشش کر رہے ہیں، چھوٹی موٹی کوشش کر رہے ہیں، یقیناً بہت بڑا ہے، بہت تکلیف ہے، ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں۔ الحمدللہ جو لوگ تلنگانہ کے دوسری ریاستوں میں پھنسے ہیں، میں خود تلنگانہ کی حکومت سے کوشش کر کے ان کے پرمیشن کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ سے پوری امید ہے کہ وہ تمام کے تمام لوگ واپس آئیں گے، اور ہم بھی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اختلاف ہے بی جے پی کی حکومت سے، رہے گا انشاءاللہ تعالی جب تک میں زندہ ہوں، مگر جہاں پر حکومت سے لڑ کر یہ مسائل حل کرانے کا ہے، جہاں پر ہم تعاون دے سکتے ہیں کسی کی جان بچانے کے لیے، یقیناً اپنا تعاون دیں گے۔
اس وائرس کو ختم کرنا ہے تو اللہ ہی ختم کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ ہم تو اللہ سے گڑ گڑا کر دعا بھی کر رہے ہیں کہ پروردگار اس ماہ مبارک میں اس وائرس کو ختم کر دیجیے، اور ہم حکومت سے تعاون بھی کر رہے ہیں، اور ہمارے کو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی اس وائرس کو ختم کر دے گا۔ یہ اللہ کا جلال اپنے جمال میں تبدیل ہوگا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ کل بھینسا میں جو واقعہ ہوا، تلنگانہ کی حکومت اس کا سخت نوٹ لے گی۔ آخر یہ ہوتے کون ہیں یہ لوگ؟ 4 لوگ مسجد میں نماز تراویح کی پڑھ رہے ہیں، گھر مسجد میں گھس کر گالی گلوچ۔ کون ہے وہ شخص؟ پھر اس کا والد آ کر معافی چاہتا ہے مسلمانوں سے، پھر دوبارہ پھر آتا ہے وہ لڑکا، اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ الماس خان پر چاقو تلوار سے حملہ کر دیا گیا۔ میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جب آپ کے پاس فیس ریکگنیشن ٹیکنالوجی ہے تو بھینسا میں رکھیے نا، اس کو لگائیے، پورے سی سی ٹی وی کیمراز کیوں نہیں لگاتے وہاں پر؟ اگر آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے کہ اگر کوئی ماسک نہیں پہن رہا ہے تو آپ اس کو چالان کر رہے ہیں، تو بھینسا میں کیوں نہیں کر رہا ہے؟ بھینسا میں چاہے کوئی بھی غلطی کرا ہو، چاہے وہ کسی مذہب کا ہو، مسلمان ہو، ہندو ہو، مجلس کا ہو یا بی جے پی کا ہو یا ہندو واہنی کا ہو، کوئی بھی ہو، میں تلنگانہ کے چیف منسٹر سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ سخت ایکشن لو آپ۔ یہ ایک پیسفل سٹیٹ ہے، کیا بات ہے کہ ہر مہینہ گڑبڑ ہوگی کیا وہاں پر؟ یہ دوسری گڑبڑ ہوئی ہے، کیوں ہونے دے رہے اس کو؟ اگر سختی سے آپ کچھ لیں گے اینٹی سوشل ایلیمنٹس کو، ان کو مثال بنائیں گے تو کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی۔ اس لیے حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو واقعہ بھینسے میں ہوا وہاں پر ہمارے چیئرمین جاوید احمد پورا تعاون کیے، رات بھر جاوید مجھ سے رابطے میں رہے، میں رات بھر کل سحری تک جاوید سے گفتگو کرتے رہا۔ جاوید نے مجھ سے کہا کہ کیا کرنے والا، پہلا کام یہ کرو کہ امن کو برقرار رکھو۔ بہت سے لوگ، جاوید خود پریشان تھے، جاوید خود پریشان تھے، آج وہ زندگی اور موت کی لڑائی لڑ رہا ہے بچہ نظام آباد میں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس زخمی کو شفا دے، اس کو حیات دے دے، اور حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ختم کرو، آپ ان چیزوں کو نوٹ کرو، آپ اس تلنگانہ میں اس وائرس کو بڑھنے مت دیجیے۔ آپ کووڈ وائرس ختم ہو جائے گا، اس کی دوا نکل جائے گی، اگر یہ وائرس تلنگانہ میں بڑھے گا تو پھر سب کو نقصان کرے گا یہ۔ اسی لیے حکومت کو چاہیے، پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کو چاہیے کہ اس کا سخت نوٹس لیں، اور میں آپ تمام سے اپیل کر رہا ہوں، پورے دیکھنے والوں سے، کہ اس وائرس کا مقابلہ کرنا ہے، اللہ کے سامنے سر بسجود ہو کر اللہ سے بھیک مانگنا ہے، اور پھر ہم کو سوشل ڈسٹینسنگ کو، تمام احتیاطی تدابیر کو استعمال کرنا ہے۔ اس وائرس سے نفرت کریے، اس وائرس کر کسی کو پیشنٹ ہوا تو اس سے نفرت مت کریے، بلکہ ان پر رحم کریے، ان کے حوصلوں کو بلند کریے۔ میں کئی پیشنٹس مجھ سے بات کرتے ہیں، میں ان کو ہمت دلاتا ہوں۔ لوگ مجھے کہتے ہیں گاندھی اسپتال میں ایک صاحب ہیں نظام آباد کے، بولے کہ صاحب 39 ڈیز سے میں ہوں۔ میں وہاں ڈاکٹر سے بات کیا تو بولے اویسی صاحب ان کے 8 ٹیسٹ آئے، 8 ٹیسٹ میں 6 نیگیٹو ہیں، 6 پازیٹیو ہیں اور 2 نیگیٹو ہیں۔ اس لیے صبر کریے، کسی کو شوق نہیں اسپتال میں رکھنے کا، مقصد ایک ہی ہے کہ آپ کی جان کو بچایا جائے۔ تو میں آپ کے ذریعے سے مالیگاؤں کی عوام سے اپیل کر رہا ہوں، اورنگ آباد کی عوام سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ تعاون کریے، صبر سے کام لیجئے، جو آپ کو ہدایتیں دی جا رہی ہیں اس پر عمل کریے، اس پر عمل کریے۔ آپ کی جان کو بچانا ہے، چھپنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اگر آپ چھپیں گے مرض بڑھے گا، اور مرض جب بڑھے گا تو ہو سکتا ہے کسی اور کو لگ جائے گا۔ تو اس لیے آگے آئیے، آپ اپنے ذمہ داروں کو بتائیے اور اسپتال میں شریک ہوئیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کی جان بچے گی، آپ کے افراد خاندان کی جان بچے گی، اور اس شہر، اس محلے میں ہم ایک نارملسی کو لا سکتے ہیں۔ یہ لاک ڈاؤن اب وزیر اعظم بول رہے ہیں، نہیں معلوم یعنی کیا کس راہ پر لے کر جا رہے ہیں ملک کو وزیر اعظم، مجھے نہیں معلوم۔ میں وزیر اعظم سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ بھارت کے وزیر اعظم نیپال جیسا ملک اب الیکٹرک فینس ڈالنے کی بات کر رہا ہے، جس سے ہمارے ان کے رشتے کیسے
ہماری کرنسی استعمال یوز ہوتی ہے، ایکسپٹ ہوتی ہے۔ آج وہ نیپال کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم بارڈر ایشو پر بحث کر رہا ہے ہم سے۔ کیا فارن پالیسی ہے؟ سکھم میں چین، ہمارے چین سے سپاہیوں سے مدبھیڑ کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے کہا تھا وزیر اعظم پارلیمنٹ میں، آپ کے منسٹر نے کہا تھا کہ اگست 2 کو کہا تھا کہ اب کوئی ٹیررسٹ ایکشن، کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی کشمیر میں۔ ایک کرنل کی شہادت ہو گئی، ایک میجر کی موت ہو گئی، سپاہیوں کی موت ہو رہی ہے۔ کون جواب دے گا اس کا؟ آپ نے کہا 370 غائب، مگر وہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ بہرحال عزیزان ملت، انشاءاللہ تعالی یہ چند چیزیں تھیں جو میں چاہتا تھا کہ آپ کے ذریعے آپ تک اپنی بات کو پہنچاؤں۔ آپ کی ہماری ملاقات انشاءاللہ دوبارہ 20 رمضان کے دن دوبارہ ہوگی، اور اس میں ہم کوشش کریں گے کہ امیر المومنین شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بارے میں یہ گناہگار کچھ سامنے رکھ سکیں، شیر خدا کے بارے میں، خاتون جنت کے بارے میں، امت کی ماؤں کے بارے میں، امام حسن کے بارے میں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان کے ہمارے اب تک جو روزے اللہ اس کو قبول کرے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو توفیق دے کہ ہم پورے رمضان کے روزے رکھ سکیں۔ اللہ ہم کو توفیق دے کہ ہم اس ماہ مبارک میں تراویح کی نماز ادا کریں اپنے گھر میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو توفیق دے کہ ہم قرآن کو پڑھیں اور عمل کرنے کی ہم کو اللہ توفیق دے۔ اللہ ہم کو توفیق دے کہ اس ماہ مبارک میں ہم شب بیداری کریں، تہجد کی نماز پڑھ سکیں۔ اللہ ہم کو توفیق دے، ان دولت مندوں کو اللہ توفیق دے کہ جو آج جو غریب بھوکے ہیں، جو پیاسے ہیں، جن کے پاس کھانا نہیں ہے، اللہ ہم کو توفیق دے کہ ہم ان غریبوں تک کھانا پہنچا سکیں، ان کی پیٹ کی آگ کو بجھا سکیں، تاکہ اگر ہم آج ان غریبوں کی مدد کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالی ہماری دین اور دنیا میں ہم کو کامیابی دے گا۔ اللہ ہم تمام کو توفیق دے کہ ہم غریبوں کی مدد کر سکیں، جو آج اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے اتنی بھوک ہے، اتنی فاقہ کشی ہے کہ میں اس کا بیان بھی نہیں کر سکتا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ رزاق، ہم کیا کر سکتے ہیں پروردگار، آپ رزاق ہیں اللہ۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں ان غریبوں کو کھانا پہنچا دیجئے اللہ۔ اللہ ہم کو بھی توفیق دیجئے کہ ہم اور کریں، اور جو لوگ کر رہے ہیں اللہ ان کی اس کو قبول کریے، ان کی اس امداد کو، ان کے اس صدقات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فریے۔ اللہ آپ اور توفیق دیجئے دنیا کے دولت مندوں کو کہ وہ غریبوں کو کھانا کھلا سکیں، ان کی مدد کر سکیں۔ اللہ اس حالات کو تبدیل کر دیجئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اس حالات کو تبدیل کر دیجئے۔ اللہ ساری دنیا سے اس وبا کو، اس وائرس کو اٹھا لے۔ اللہ وطن عزیز میں امن کو بحال کر دیجئے۔ اللہ اس بھارت کی سرزمین پر تجھے واسطہ ہے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ یہاں پر اس وائرس کا خاتمہ کر دیجئے۔ اللہ یہاں پر امن کی فضاؤں کو اور مضبوط کر دیجئے۔ اللہ نفرتوں کے اس طوفان کا خاتمہ کر دیجئے۔ اللہ نفرتوں کے طوفان کا خاتمہ کر دیجئے۔ پروردگار جس طرح آپ نے شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا، اللہ ابو جہل، ابو لہب، وقت کے نمرود اور فرعونوں کو بھی اللہ ان کو کمزور کر دیجئے، ان کو ختم کر دیجئے۔ پروردگار یہاں پر امن کو قائم کر دیجئے۔ اللہ ہمارے ملک میں اس وائرس کا خاتمہ کر دیجئے۔ یا اللہ رمضان کا مہینہ ہے پروردگار، اللہ غریب پریشان ہے، غریب بھوکے ہیں، یا اللہ ہر گھر پریشان ہے پروردگار، اپنا رحم کر دیجئے اللہ۔ آپ رحمان اور رحیم ہیں، آپ رحم کر دیجئے اللہ۔ اللہ ہم تمام کی دعاؤں کو قبول کرے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔